بلند و بالا درختوں اور جھرنے والے آبشاروں کے درمیان واقع ایک سرسبز جادوئی جنگل میں ایلا نامی ایک ہاتھی اور ڈینو نامی ڈائنوسار رہتے تھے۔ جنگل متنوع مخلوقات کے لیے ایک پناہ گاہ تھا، اور ایلا اور ڈینو اس کے انتہائی غیر معمولی باشندے تھے۔ ایک دھوپ والے دن، جب ایلا پرامن طریقے سے دریا کے کنارے کے قریب رسیلی گھاس چر رہی تھی، ڈینو کلیئرنگ میں گھس گیا۔ ڈینو، جس کے ترازو میں بختر کی طرح سخت اور پتوں کو ہلا دینے والی دھاڑ تھی، ایلا کو مشکوک نظروں سے دیکھنے لگا۔ پرامن ماحول تیزی سے کشیدہ ہو گیا کیونکہ دو زبردست مخلوق ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہو گئی۔ ایلا اپنی سمجھدار اور نرم آنکھوں سے پہلے بولی، ہمیں مخالف کیوں ہونا چاہیے؟ ہم اس خوبصورت جنگل میں شریک ہیں، اور ہم دونوں کے لیے کافی جگہ ہے۔ ڈینو، اگرچہ ابتدا میں دفاعی تھا، لیکن ایلا کے الفاظ میں سمجھ بوجھ کا احساس ہوا۔ جنگل، جو کبھی ہم آہنگ تھا، ان کے بڑھتے ہوئے تنازع سے متاثر ہو گیا تھا۔ ایک غیر متوقع دوستی پھوٹ پڑنے لگی کیونکہ دونوں جنات نے اپنے اختلافات کو پرامن طریقے سے طے کرنے کا فیصلہ کیا۔ اگلے دنوں میں ایلا اور ڈینو کو اپنے گھر کی حفاظت کے لیے شانہ بشانہ کام کرتے دیکھا۔ ایلا نے گھنے پودوں کے راستے صاف کرنے کے لیے اپنی بے پناہ طاقت کا استعمال کیا، جبکہ ڈینو کے تیز پنجے اور طاقتور دم ماحولیاتی نظام کے توازن کو برقرار رکھنے میں انمول ثابت ہوئی۔ وہ ایک ساتھ مل کر جنگل کے محافظ بن گئے۔ ایک شام، جیسے ہی سورج افق کے نیچے ڈوب گیا، ایلا اور ڈینو نے خود کو ایک پہاڑی پر پایا، اپنی مشترکہ بادشاہی کے دلکش منظر کو دیکھ رہے تھے۔ ایک زمانے کا ہنگامہ خیز رشتہ ایک گہری دوستی میں بدل گیا۔ ایلا، ڈینو شکر گزاری سے بولا، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ہم اتنے اچھے دوست ہو سکتے ہیں۔ مجھے بقائے باہمی کا صحیح مفہوم سکھانے کا شکریہ۔ ایلا نے اپنا تنا ڈینو کے گرد لپیٹ لیا، پیار کا ایک اشارہ جو جنگل میں گونج رہا تھا۔ اتحاد میں طاقت پائی جاتی ہے۔ ہم مختلف ہو سکتے ہیں، لیکن ہم مل کر اس جادوئی جگہ پر زندگی کی سمفنی بناتے ہیں جسے ہم گھر کہتے ہیں۔ اس دن سے آگے، ایلا اور ڈینو جنگل میں ہم آہنگی کی علامت کے طور پر کھڑے تھے۔ ان کے آس پاس کی مخلوق نے سیکھا کہ اختلافات کو قبول کیا جا سکتا ہے اور دوستی کی جا سکتی ہے، یہاں تک کہ سب سے زیادہ غیر متوقع ساتھیوں کے درمیان۔ ہاتھی اور ڈائنوسار کی پائیدار دوستی کی بدولت جنگل بڑے اور چھوٹے مخلوقات کی ہنسی اور دوستی سے گونج رہا تھا۔